بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن اس کے 15ویں سبق کے لیے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس میں ہم انشاءاللہ نماز کے شروع میں پڑھی جانے والی تسبیح اور اس کے علاوہ رکوع اور سجود کے اذکار پڑھیں گے. ساتھ ہی ساتھ گرامر میں کفرہ اور ذکرہ یہ دونوں افعال کی مشق کریں گے اور کچھ نکات تعلیم بھی ساتھ میں دیکھیں گے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں ثنا سے یا نماز میں شروع کرنے کے بعد جو تسبیح پڑھی جاتی ہے. اور بھی چیزیں پڑھی جاتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف تسبیحات یا مختلف اذکار منقول ہیں یا مختلف اذکار آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. اس میں سے ایک یہ ہے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. ترجمہ دیکھتے ہیں ہم. سبحانکا, ویسے کئی الفاظ آپ کو معلوم ہیں. سبحانکا پاک ہے تو, سبحانہ یعنی پاک ہے, سبحانکا پاک ہے تو, سبحانک اللہم پاک ہے تو اے اللہ. و اور بی یعنی ساتھ, حمد یعنی تعریف, کا تیری, و بی حمدی کا اور ساتھ تعریف تیری یعنی تیری تعریف کے ساتھ. اردو میں ہم کو الٹا چلنا پڑے گا, نہ اردو الٹی ہے نہ عربی الٹی ہے, ہر زبان کا اپنا سٹائل ہے. جیسے ہم کہتے ہیں اردو میں میں جا رہا ہوں, انگلش میں کہیں گے آئی ایم گوئنگ, تو انگلش میں ہوگا میں ہوں جا رہا. تو نہ انگریزی الٹی ہے نہ اردو الٹی, ہر زبان کا اپنا ایک انداز ہے, ہر زبان کی اپنی ایک ترتیب ہے. تو وہ بھی حمدی کا اور تیری تعریف کے ساتھ, پاک ہے تو اے اللہ اور تیری تعریف کے ساتھ, یعنی تو پاک ہے اپنی تعریف کے ساتھ. وہ تبارک اسمک, تبارک برکت والا ہے, وہ یعنی اور, تبارک برکت والا ہے, اسمک تیرا نام, اسم یعنی نام, اسمک تیرا نام, برکت والا ہے تیرا نام. وَتَعَالَى اونچا ہے, بلند ہے یا بلند و بالا ہے, کیا جدو کا تیری بزرگی, جدو کا تیری بزرگی. اردو میں ہم کہتے ہیں جد امجد, ہمارے آبا اجداد بزرگ. تَعَالَى جدو کا, بلند و بالا ہے تیری بزرگی. وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ, لَا إِلَٰهَ نہیں کوئی معبود, غیرک تیرے سوا, غیرک تیرے سوا, تیرے غیر, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اسی طرح رکوع کی تسبیح ہے سبحان ربی العظیم, سبحان پاک ہے ربی میرا رب, العظیم عظمت والا, پاک ہے میرا رب عظمت والا. اور سجدے کی تسبیح ہے سبحان ربی العلی, سبحان پاک ہے ربی میرا رب, ربہ ربہم ربک ربکم ربی میرا رب, ربی الاعلی سب سے بلند, سب سے اونچا. رکوع سے اٹھنے کے وقت ہم کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ, سمع سن لیا, سمع سن لیا, اللہ اللہ نے, لی یعنی لیے, رائٹ, لی مطلب لیے, لکم دینکم ولی دین, میرے لیے میرا دین, لی یعنی لیے, من یعنی جو, لیے جو, لیے اس کے جو, سن لیا اللہ نے, لیے اس کے جو, یا سن لی اللہ نے اس کی جس نے. اردو کا رواں ترجمہ اگر ہم کریں گے تو ہوگا سن لیا اللہ نے اس کو جس نے, حمیدہو, حمیدہ تعریف کی, ہو اس کی, سن لی اللہ نے لمن اس کی جس نے, حمیدہ ہو تعریف کی اس کی. اس کے جواب میں ہم کیا کہتے ہیں, ربنا
ولك الحمد ربنا فوری ہم کہتے ہیں ربنا اے ہمارے رب لك الحمد یا ولك الحمد تیرے لیے لك یعنی تیرے لیے الحمد تمام تعریفیں ہیں تمام تعریفیں ہیں حمدہ تعریف میں بھی آتا ہے اور شکر کے میں دو معنی ہیں حمد کے تعریف اور شکر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ نے سن لی اس کی جس نے تعریف کی اس کی اس کے جواب میں ہم کہتے ہیں ربنا ولك الحمد یا ربنا لك الحمد اے ہمارے رب تیرے لیے تعریف ہے سبحان ربی الاعلیٰ جیسا ہم نے ابھی دیکھا دونوں اس رکوع کے ساتھ رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ حد ملحد کیا ہوتا ہے وہ پوری نفی کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کی جیسے مثلا میں ایک انجینئر ہوں اور کوئی مجھ سے یہ کہے کہ آپ انجینئر نہیں ہیں یہ پوری نفی ہو گئی میری تو اگر کوئی کہے کہ بھائی اس کائنات کا کوئی رب نہیں ہے یہ تو پوری نفی ہو گئی اور سبحانہ کا تعلق یاد رکھیے ہمارے روزانہ کے رویے سے بہت زیادہ ہے تو اگر میں موسم کی شکایت کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ کیا بیکار موسم ہے تو بالفاظ دیگر استغفر اللہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو موسم ڈیزائن کرنے نہیں آتا یہ کہہ رہا ہوں نا اگر میں کہوں کیا بیکار موسم ہے ارے کیا سردی ہے اللہ تعالیٰ میں نقص ہے نقص بتا رہے ہیں استغفر اللہ اگر میں کہوں یہ میری ناک ایسی کیوں ہے کس نے بنایا ناک کو اللہ تعالیٰ میرا کلر ایسا کیوں ہے کس نے بنایا اللہ تعالیٰ نے میری ہائٹ ایسی کیوں ہے میں یہاں کیوں پیدا ہوا ہر وہ چیز جو قدر کا حصہ ہے اس میں اعتراض اللہ تعالیٰ پر اعتراض ہے ہم جب کہتے ہیں سبحان ربی العظیم اے اللہ تو پاک ہے تو کیا مطلب ہوا اے اللہ آپ نے جو کچھ کیا وہ پرفیکٹ ہے آئیے اب ہم پریکٹس کرتے ہیں میں حاری صاحب سے گزارش کروں گا عمران خان سے کہ وہ آپ کو ان اذکار کے ترجمے کی پریکٹس کرائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبحانک پاک ہے تو اللہم اے اللہ وبحمدک اور تعریف ہے تیرے لیے وتبارک اور برکت والا ہے اسمک تیرا نام وتعالی جدک اور بلند و بالا ہے تیری بزرگی ولا الہ اور نہیں کوئی معبود غیرک سوائے تیرے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک اور بلند و بالا ہے تیرا نام وتعالى جدك ولا إله غيرك سبحان ربي العظيم
سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ربنا ولك الحمد سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى جزاكم الله خير. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. گرامر میں ناظرین اگر آپ پہلی بار دیکھ رہے ہوں تو ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ اس کو آپ ٹی پی آئی کے ذریعے سے کیجیے. ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن, یعنی آپ سن رہے ہیں, سوچ رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ بولیے, کہیے اور بتائیے, شوق سے پڑھیے, مل کر پڑھیے, انشاءاللہ آپ جلدی سیکھیں گے, آسانی سے سیکھیں گے. اس لیے کہ عربی زبان کے کئی صیغے ہیں فعل کے, اور اگر آپ صرف سنتے رہیں گے تو بہت مشکل ہوگا یاد رکھنا, لیکن جب آپ اشاروں سے ان کو یاد کریں گے تو انشاءاللہ بہت آسانی سے یہ سارے صیغے یاد ہو جائیں گے آپ کو. اس ایکسرسائز کو, ان مشقوں کو شوق سے کرنا ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, تھوڑی سی مشکل مثال ہے, بعض حضرات کے اوپر گراں گزرتی ہے, لیکن مثال بہت اہم ہے. فرض کیجئے کسی شخص کے کسی حادثے میں بدقسمتی سے آنکھ کے 80,000 یا 78,000 ٹکڑے ہو جائیں, اور ڈاکٹر ان ٹکڑوں کو اس کے سامنے رکھے شخص کے, وہ اندھا ہے, لیکن اس کو کہے کہ بھائی یہاں پر ٹکڑے رکھے ہوئے ہیں اور یہ آپ لگا لیجئے ان ٹکڑوں کو, آپ کی بصارت واپس آ جائے گی, اور یہاں پر ادھر سائڈ میں 100, 200, 500 کے پیس ملا ہوا ہے, یہ لگا سکتے ہیں آپ. اپنی بصارت کا سوال ہے تو سوچئے کس محبت سے, کس شوق سے اور کس کیئر سے وہ ایک ایک ٹکڑا لگائے گا. اس لیے کہ یہ آنکھ کی بصارت کا سوال ہے. یہ جو گرامر کی ایکسرسائز ہے یہ وہ بصارت دے رہی ہے ہم کو. ہم اندھے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں لیکن اندھوں کی طرح, اس لیے کہ ہم کو نہیں معلوم اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے. یہ ٹکڑے گرامر کے, یہ ایکسرسائزز وہ بصارت دے گی انشاءاللہ, جس سے ہم قرآن کریم سمجھنے کے قابل ہوں گے اور جلد سے جلد اس قابل ہوں گے. ہم نے شروع کیا تھا فعلہ سے, اور پہلا پیٹرن جو ہم نے کیا فتحہ کا, اور وہ فعلہ جیسا ہی ہے, جیسے فتحہ, فتحو, فتحتا, فتحتم, فتحتو, فتحنا, یفتحو, یفتحون, تفتحو, تفتحون, افتحو, نفتحو, افتح, افتحو, لا تفتح, لا تفتحو, فاتح, مفتوح, فتح. فعلہ بھی اسی پیٹرن پر آتا ہے, جعلہ بھی اسی پیٹرن پر آتا ہے, اور فتحہ, یہ تین ہم نے افعال کیے. دوسرا نمونہ تھا نصرہ کا, نصرہ, اس نے مدد کی. نصرہ, نصرو, نصرتا, نصرتم, نصرتو, نصرنا, ینصرو, صرف او کا فرق ہے اس میں, ان الفاظ میں, ینصرو, ینصرون, تنصرو, تنصرون, انصرو, ننصرو, انصر, انصرو, لا تنصر, لا تنصرو, یہ او کا فرق یہاں تک آتا ہے, او کا اثر. اس کے بعد ناصر, منصور, نصر, ویسے ہی ہے جیسے فاتح, مفتوح, فاعل, مفعول, فعل. آج ہم مزید دو افعال لیں گے, کفرا اور ذکرا, اسی پیٹرن پر, نصرا پیٹرن پر, اس لیے کہ نصرا کا نمونہ, نصرا کا باب, یا اس باب نصرا پر آنے والے افعال قرآن کریم میں اور عربی زبان میں بہت ہیں. کفرا کے دو معنی ہیں, کفرا مطلب اس نے انکار کیا, اور دوسرا معنی ہے اس نے ناشکری کی. اس کی دلیل کیا ہے؟ سمپل دلیل جو ہم وتر کی دعا میں پڑھتے ہیں, وہ نشکرو کا ولا نکفرو کا, وہ نشکرو کا ہم تیرا شکر کرتے ہیں, ولا نکفرو کا اور ہم تیری ناشکری نہیں کرتے. تو کفر کا دوسرا معنی شکر کے اپوزٹ میں ہے. تو کفر, انکار کرنا یا ناشکری کرنا. میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ساتھی رضا احمد خان سے کہ وہ آئیں اور آپ کو اس کی پریکٹس کرائیں. ان کے ساتھ آپ اپنے ہاتھوں کو ضرور استعمال کیجئے, حرکت میں برکت ہے. آپ جانتے ہیں اردو کا مقولہ, حرکت میں برکت ہے, تو حرکت ضرور دیجئے. میں نہیں سمجھتا آپ کا ہاتھ بہت وزن ہوگا کہ آپ اس کو ہلا نہ سکیں.
لیکن یہ بجلی آپ کو بہت مدد دے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، کیا آپ تیار ہیں گرامر کی پریکٹس کرنے کے لیے؟ ٹھیک ہے، گرامر کی پریکٹس شروع کرتے ہیں۔ آج جو دو الفاظ ہم کرنے والے ہیں پریکٹس، وہ ہیں کفرہ اور ذکرہ۔ کفرہ کا مطلب اس نے انکار کیا، اور ذکرہ اس نے یاد کیا۔ تو پہلے ترجمہ کیجئے، آئیے میرے ساتھ دہرائیے۔ کفرہ اس نے انکار کیا، کفرو ان سب نے انکار کیا، کفرتا آپ نے انکار کیا، کفر تم آپ سب نے انکار کیا، کفر تو میں نے انکار کیا، کفرنا ہم نے انکار کیا، یکفرو وہ انکار کرتا ہے، یکفرونا وہ سب انکار کرتے ہیں، تکفرو آپ انکار کرتے ہیں، تکفرونا آپ سب انکار کرتے ہیں، اکفرو میں انکار کرتا ہوں، نکفرو ہم انکار کرتے ہیں، اکفر انکار کر، اکفرو انکار کرو، لا تکفر انکار مت کر، لا تکفرو انکار مت کرو، کافر انکار کرنے والا، مکفور جس کا انکار کیا گیا، کفر انکار کرنا، ہوا کفرا ہیا کفرت۔ بائیں ہاتھ سے ناظرین آپ بھی پریکٹس کرتے رہیے، ہوا کفرا ہیا کفرت، ہوا یکفرو ہیا تکفرو۔ ٹھیک ہے، آپ ترجمہ کیجئے، کفرا کفرو کفرتا کفر تم کفر تو کفرنا یکفرو یکفرونا تکفرو تکفرونا اکفرو نکفرو اکفر اکفرو لا تکفر لا تکفرو کافر مکفور کفر ہوا کفرا ہیا کفرت ہوا یکفرو ہیا تکفرو۔ تیسرے راؤنڈ کی پریکٹس کرتے ہیں ہم صرف عربی میں، کفرا کفرو کفرتا کفرتم کفرتو کفرنا یکفرو یکفرونا تکفرو تکفرونا اکفرو نکفرو اکفر اکفرو لا تکفر لا تکفرو کافر مکفور کفر ہوا کفرا ہیا کفرت ہوا یکفرو ہیا تکفرو۔ ایک بار اور، کفرا کفرو کفرتا کفرتم کفرتو کفرنا یکفرو یکفرونا تکفرو تکفرونا اکفرو نکفرو اکفر اکفرو لا تکفر لا تکفرو کافر مکفور کفر ہوا کفرا ہیا کفرت ہوا یکفرو ہیا تکفرو۔ اشارے سے پہلے میں ایک وضاحت کر دوں ناظرین کے لیے بھی، کہ بعض لوگ کہتے ہیں یہ کیسی عربی آپ سکھا رہے ہیں جس میں نے کفر کیا، ہم نے کفر کیا۔ یہ پہلی بات تو ہم نے سورہ کافرون میں دیکھا کہ مسلمان کو بھی کافر ہونا چاہیے، مگر طاغوت کا، میں نے انکار کیا طاغوت، یہ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات، ہم یہاں اپنے عقیدے کا بیان نہیں کر رہے ہیں، عربی زبان سیکھ رہے ہیں۔ چلیے پریکٹس آخری راؤنڈ میں میرے ساتھ پڑھیے آپ لوگ، کفرا کفرو کفرتا کفرتم کفرتو کفرنا یکفرو یکفرونا تکفرو تکفرونا اکفرو نکفرو اکفر اکفرو لا تکفر لا تکفرو کافر مکفور کفر ہوا کفرا ہیا کفرت ہوا یکفرو ہیا تکفرو۔ ناظرین اب ہم ذکرہ کی پریکٹس کرتے ہیں، ذکرہ یعنی اس نے یاد کیا۔ اب آپ ترجمہ کیجئے، ذکرہ
ذکرو ذکرتا ذکرتم ذکرتو ذکرنا یذکرو یذکرونا تذکرو تذکرونا اذکرو نذکرو اذکر اذکرو لا تذکر لا تذکرو ذاکر مذکور ذکر ہوا ذکرہ ہیا ذکرت ہوا یذکرو ہیا تذکرو. اب دوسرے راؤنڈ میں صرف عربی ہم پریکٹس کریں گے. ذکرہ ذکرو ذکرتا ذکرتم ذکرتو ذکرنا یذکرو یذکرونا تذکرو تذکرونا اذکرو نذکرو اذکر اذکرو لا تذکر لا تذکرو ذاکر مذکور ذکر ہوا ذکرہ ہیا ذکرت ہوا یذکرو ہیا تذکرو. اب میں اشارے کروں گا, اب آپ میرے ساتھ دہرائیے. ذکرہ ذکرو ذکرتا ذکرتم ذکرتو ذکرنا یذکرو یذکرونا تذکرو تذکرونا اذکرو نذکرو اذکر اذکرو لا تذکر لا تذکرو ذاکر مذکور ذکر ہوا ذکرہ ہیا ذکرت ہوا یذکرو ہیا تذکرو. جزاکم اللہ خیر. اور جیسے میں نے کہا کہ آپ کو کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے کہ ہم جب کفارہ کی پریکٹس کر رہے ہیں تو کوئی اپنا عقیدہ بیان کر رہے ہیں. مسلمان کو کافر ہونا چاہیے, جیسے میں نے کہا, طاغوت کا. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. آگے چلتے ہیں ہم نقطۂ تعلیم کی طرف. اس میں ہم آج سننے کے بارے میں بیان کریں. سننے کی نعمت اللہ تعالیٰ کی عظیم الشان نعمت ہے. قرآن میں تخلیق کا جب ذکر ہوا ہے, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ, پہلے جو ہے سننے کی بات کی اللہ تعالیٰ نے. اور آپ دیکھیں گے اندھے جو لوگ ہیں وہ قابل بہت ہو سکتے ہیں, کئی مفتی بھی لوگ ہیں, علماء ہیں, اندھے ہیں مگر, لیکن کسی بہرے کو آپ نے کوئی قابل نہیں دیکھا ہوگا, سنا نہیں ہوگا, الا ماشاء اللہ. کیونکہ بہرا جنرلی بول بھی نہیں سکتا, گونگا بھی ہوتا ہے. کیونکہ اگر بچپن سے بہرا ہو تو اس کو آواز کیا ہے, بات چیت کیا ہے, وہ نہیں معلوم. تو ہم یہ کہیں گے کہ آپ اپنے اس کان کو یا ان کانوں کو اللہ کا کلام سننے کے لیے بھی استعمال کیجیے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.